बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं मोहसिन बिलाल। हुकूमत के लिए अपोजिशन की जानिब से तो वैसे सत्ते खैरे हैं, लेकिन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का जहाँ तक मामला है कोई बात बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। इस वक्त दो सीनियर सहाफ़ी लाहौर के मेरे साथ मौजूद हैं, अरशद मेहदी और इमरान भट्टी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ये धरने भी कवर करते रहे हैं, उनके इवेंट्स पर भी जाते रहे हैं। कुछ ख़बरें हैं हमारे पास, तो हमने कहा कि आपके साथ शेयर कर दें कि हुकूमत क्या सोच रही है और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस सिलसिले में क्या सोच रही है। मेरी साहब ये बताइएगा कि शिबली फराज जो वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, उनका ये कहना था कि कुछ बड़ी सतह पर मुज़ाकरात जारी हैं। आपको लगता है कि 16 से पहले मामला जो है वो हल हो जाएगा? देखिए मोहसिन भाई, राब्ते जो हैं वो तो जारी हैं। हमारी इत्तलात के मुताबिक दो वज़रा जो हैं उनकी मुलाकात भी हुई है अल्लामा साद रिजवी से। ताहम अभी तक जो मामलात की आपने बात की है वो नज़र नहीं आ रहे कि वो हल हो जाएंगे, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये जो तहरीक लब्बैक का एहतजाज या कोई धरना होगा, ये PDM से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक होगा हुकूमत के लिए। और इसकी भरपूर तरीके से तैयारी भी जो है वो तहरीक लब्बैक कर रही है। मकामी सतह पर जो तैयारी है वो भी जारी है। इसके अलावा जो ज़िली सतह पर है और मेन जो लाहौर के उनके जो अहदेदार हैं उनसे भी हमारी बातचीत होती रहती है, तो वो भरपूर तैयारी कर रहे हैं। और जो मकामी सतह पर ख़ास तौर पे जो लोग हैं उनमें पहले से ज़्यादा जो जोश है वो नज़र आ रहा है, क्योंकि बज़ाहिर ये लग रहा है कि पहले जो लोग जो है वो तहरीक लब्बैक के साथ अटैच नहीं थे, अब मज़ीद वो अटैच हो गए हैं अल्लामा खादिम रिजवी जो है उनकी वफ़ात के बाद। क्योंकि उस वक्त जब हमने देखा कि मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड में किस तरह से लोग वहाँ पे पहुँचे थे, और जो लोग ये समझते थे कि जो उनके साथ अटैच नहीं थे शायद उन्होंने ये कमी फ़ील की। और अब उसके बाद जो उनके इज्तिमा हुए हैं, जो उनका चहलम भी था, उसमें हमने देखा कि लोगों का जो जोश है, वलवला है, वो पहले से कहीं ज़्यादा नज़र आ रहा था। शायद उनको लग रहा था कि वो जो मिस हो गए हैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का जो मिशन है उसमें, तो अब वो साद रिजवी के साथ जो है वो पूरी तरह से खड़े नज़र आ रहे हैं। और मुझे ये लग रहा है कि ये बहुत बड़ा जो है वो अगर एहतजाज होगा, धरना होगा, चूँकि ये साद रिजवी के लिए भी एक इम्तहान है, ये उनका एक पहली कॉल है उनकी, पहला उनका एहतजाज है। तो वो उनकी तरफ कारकुन देख रहे हैं कि वो किस तरह से जो अपने अमीर हैं साबका अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी, उनका जो मैसेज है, उनकी जो तहरीक है, उसको किस तरह से लेके आगे चलते हैं। तो उनके लिए भी एक ये बड़ा इम्तहान है। कारकुन जो है वो भी इंतहाई पुरजोश नज़र आ रहे हैं। मुझे लग रहा है कि काफ़ी मुश्किल होगा हुकूमत के लिए उनके साथ जो है वो मामला तय करना। अच्छा, एक तरफ तो मुज़ाकरात की भट्टी साहब बात की जा रही है, दूसरी जानिब महकमा दाखिला पंजाब की जानिब से जो खबर हम शेयर भी कर रहे हैं, डिस्कस भी हो रही है कि हाफिज़ साद रिजवी के साथ साथ 134 जो हैं तहरीक लब्बैक के रहनुमा ऐसे हैं जिनका नाम 4th शेड्यूल में डाल दिया गया है नक्शे अमल के ज़रिए कि कोई मामलात ख़राब ना हों। और आपको पता है कि किन लोगों का नाम जो है इस शेड्यूल में डाला जाता है, तो आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? देखिए मोहसिन भाई कि एक तरफ तो हुकूमत ने ये इकदाम किया है, महकमा दाखिला ने, कि उनका नाम 4th शेड्यूल में डाला, इस वजह से नक्शे अमन में कोई खलल ना हो, नक्शे अमन की वजह से अमन में खलल ना डले। दूसरी तरफ अभी उन्होंने कुछ किया नहीं है। कॉल तो उनकी 16 फरवरी की है। आपने पहले उनको इश्तियाल दिलवाने के लिए, उनको पहले गुस्सा दिलवाने के लिए आपने उनको 4th शेड्यूल में डाल दिया, बजाय दूसरी एक तरफ आप उनके साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं बैकडोर, दूसरी तरफ आप उनके खिलाफ इक़दामात भी कर रहे हैं। तो इस तरह अगर आप इस तरह की हरकतें करेंगे या हुकूमत करेगी, उनके नाम भी 4th शेड्यूल में डाले जाएँ, उन पर पाबंदियाँ भी लगाई जाएँ, साथ आप उनके साथ करें कि हम आपसे अमन भी चाहते हैं, आप नक्शे अमन को मद्देनज़र रखा जाए, तो इस तरह ना तो बैकडोर राब्ते कामयाब होंगे, ना ही जो स्ट्रेटजी है हुकूमत की वो कभी कामयाब होगी। दूसरी बात जो अरशद भाई ने की कि सबसे बड़ी बात जो इस वक्त लब्बैक के लिए ना, वो हाफिज़ साद रिजवी की क़यादत के लिए है। हाफिज़ साद रिजवी के लिए इम्तिहान है, उस पर उसका डिपेंड करेगा कि वो आगे किस तरह लब्बैक को लेके चलते। ये उनके लिए पहला इम्तिहान है 16 फरवरी के बाद उन्होंने जो कॉल दी। दूसरी एक और बात कि अगर स्टेट ने उनके साथ मुआहदा किया है, स्टेट ने इसीलिए मुआहदा किया है कि जो उस वक्त कशीदा हालात थे, जब फैज़ाबाद धरना था, तो सारी सिचुएशन उसको मद्देनज़र रखते हुए कि ये अमन का मसला है, नक्शे अमन है और सिचुएशन अमन व अमान की, इसको मद्देनज़र रखते हुए टाइम भी लिया। वो टाइम किस लिए लिया था? क्या इनके साथ वो झूठा दावा था, इनको लॉलीपॉप दिया गया था? हुकूमत, इट मीन्स कि हुकूमत बदनीयत थी, हुकूमती इक़दामात बदनीयती पर मबनी थे। अगर हुकूमत इस तरह के इक़दामात कर रही है, 4th शेड्यूल में जा रही है और इनके जो साथ वादा किया उसको पूरा नहीं कर रही, हुकूमत खुद दावत दे रही है, हुकूमत खुद इश्तियाल दिला रही है कि आए आप लोग करें ये सारे मामला, कि हुकूमत को होश के नाखून लेने चाहिए। अपोजिशन अपनी सियासत कर रही है, सरकारी मुलाजमीन के अपने धरने हैं, और दूसरी जानिब ये इस धरने का आप एक और चीज़ को मद्देनज़र रखिए, ये धरना सियासी नहीं है, इसमें कोई मफादात नहीं है, इसमें कोई कुछ नहीं है। इस पे आपका भी ईमान है, मेरा भी ईमान है, सबका ईमान है खत्म नबूवत पे कि हम लोग किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। फिर रियासी मज़हब होने के नाते रियासत ने
وعدہ کیا ہے اور ایک تحریک کے ساتھ کہ ہم لوگ اپنا سفیر کو ملک سے نکال لیں گے، اس کے لیے قانون سازی کرنی تھی، وہ قانون سازی بھی نہیں کی گئی. اٹ مینس کہ حکومت اس کو نکالنا نہیں چاہتی، نہ نکالنے کا سوچ رہی ہے. یہ ایک بڑا امتحان ہوگا تحریک لبیک کے کارکنوں کی تو غیر سنجیدگی جو ہے. پہلے یہ تھا جب نون لیگ کے دور میں دھرنا ہوا، فیض آباد کا دھرنا 1 جو ہے، تو کہا جاتا تھا جی اس کے پیچھے ادارے ہیں. اس کے بعد جب عمران خان کی یعنی تحریک انصاف کی حکومت آئی تو پھر ان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہوا. اب آپ کو لگتا ہے کہ اب نہ پیچھے ادارے ہیں اور نہ کوئی پیچھے اس طرح کے محرکات ہیں، اب یہ پیور ایک جو اپنی تحریک کے طور پر لبیک اٹھی ہے، یہ وہ معاملات ہیں اور اب ان کا اپنا ہی امتحان ہے کہ چونکہ حافظ سعد رضوی جو نئے امیر ہیں مولانا خادم حسین رضوی کے حوالے سے اوڑیا صاحب نے تو یہ کہا تھا کہ وہ تو پھر بات سن لیتے تھے، لیکن تحریک میں اب جو ہے نوجوان قیادت ہے اور اگر یہ کامیاب نہیں ہوتی تو یہ دوبارہ، چونکہ یہ بریلوی مکتبہ فکر ہیں موسٹلی، تو یہ دوبارہ جو ہیں وہی خانقاہوں میں چلے جائیں گے اور ان کا نام لیوا بھی کوئی نہیں ہوگا. تو یہ ان کا امتحان ہے. تو تیاریوں کے حوالے سے کیا کہیں؟ اچھا محسن، یہ بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے کہ جو سنی جماعتیں ہیں، وہ اہل سنت کی جو جماعتیں ہیں، وہ ہم اگر دیکھیں تو وہ 56 کے قریب جماعتیں ہیں، وہ ٹکڑوں میں بٹی ہوئی تھی پہلے، لیکن جب سے علامہ خادم حسین رضوی نے جو ہے وہ اپنی تحریک کا آغاز کیا، تب سے لوگ جو ہے وہ اس تحریک کے ساتھ جڑنا شروع ہو گئے اور کافی زیادہ جو خانقاہیں ہیں، چاہے زیادہ جو دربار ہیں، جو مساجد ہیں، وہ لوگ جو گدی نشین ہیں وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ جڑنا شروع ہو گئے اور ایک بہت بڑی تحریک جو ہے وہ سامنے نظر آ گئی ایک دم. اور ایک چیز جو میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ حکومت کی طرف سے جو ہے نا وہ بالکل ہی جو ہے وہ نااہلی کا مظاہرہ کیا گیا ہے. انہیں کم از کم جو ہے اس حوالے سے کچھ تھوڑا سا کوئی بل تیار کر لینا چاہیے تھا، کچھ ایوان کی ٹیبل میں رکھ دینا چاہیے، کیونکہ ٹائم لگتا ہے. آپ ٹائم گین کر سکتے تھے، اگر وہ بدنیت بھی تھے تو پھر بھی ٹائم گین کر سکتے تھے، کیونکہ بل ٹیبل کر لیتے، قائمہ کمیٹی کے پاس چلا گیا، یہ ہو گیا. انہوں نے بالکل چھیڑا ہی نہیں اس کو. صاحب اگر یہ 16 کے بعد جاتے ہیں، جس طرح سعد رضوی نے چہلم پہ کہا، کیا آپ بھی موجود ہیں، میں بھی وہاں پر موجود تھا، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ 17 کا سورج نہیں دیکھیں گے. اگر وہاں پر چلے جاتے ہیں تو پھر وہ 1 ماہ 2 ماہ کا ٹائم لے جاتے ہیں، تب کیا صورتحال بنے گی اور حکومت اس طرح کے ڈیلے ٹیکٹکس آپ کی نظر میں استعمال کرے گی یا کیا ہوگا؟ میرے خیال سے اب جو حکومت کے ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. پہلے حکومت آلریڈی ان کے ساتھ ایک معاہدہ کر کے اس کے اوپر زیرو حکومت کی کارکردگی ہے، تو اب حکومت کے لیے بہت بڑی مشکل ہو جائے گی اگر تحریک لبیک والے 17 فروری کو نکل آتے ہیں، وہ اسلام آباد چلے جاتے ہیں، ادھر دھرنا شروع ہو جاتا ہے، تو بہت مشکل ہو جائے گی. ملک کے حالات جو ہیں وہ بھی خراب ہو جائیں گے اور یہ حکومت کو پری ایمپٹ کرنا چاہیے. حکومت کو ان کے ساتھ بیٹھ کے کوشش کرنی چاہیے، کوئی بات کرے یا ان کو کوئی تسلی دلائے یا ان کو کوئی یقین دہانی کروائے کہ ہم واقعی ایسا کر دیں گے، لیکن ایسا نظر نہیں آ رہا حکومت کا. اچھا بٹی صاحب، جب سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا تھا تب ہم نے دیکھا گورنر سرور اور ان کی پھرتیاں بہت زیادہ تھی. تحریک کے معاملے پہ یہ دیکھا کہ علامہ خادم حسین رضوی کا انتقال ہوا، پھر چہلم تھا، کوئی حکومتی وفد حافظ سعد حسین رضوی سے ملاقات کرنے نہیں گیا. اپوزیشن میں نون لیگ کے رہنما ہم نے دیکھے، شہباز شریف نے ایک تعزیتی خط بھی لکھا رانا مشہور. یہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن اس چیز کو ایکسپلائٹ کر سکتی ہے اور یہ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے ہوگا؟ بالکل، اس میں کوئی دو آرا نہیں ہے. یہ جو 31 جنوری تک استعفوں کی کال تھی لانگ مارچ کی جو اپوزیشن کی تھی، اس میں اب یہ جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں لانگ مارچ، یہ تحریک لبیک کا جو دھرنا کی کال تھی اس کو مد نظر رکھا گیا. اپوزیشن نے اس تحریک کی کال کو مد نظر رکھ کر اپنی لانگ مارچ کی ڈیٹ دی ہے، کیونکہ یہ جو تحریک ہے یہ نہ پیچھے ہٹے گی. ان کا مقصد نہیں ہے کچھ اور سیاسی نہیں ہے، لین دین نہیں ہے، کوئی معاملات کچھ ایسے نہیں ہے. دوسری بات، اپوزیشن کی ایک بات اپوزیشن اس لیے بھی کیچ کرے گی کہ آپ نے دیکھا کہ جب علامہ صاحب کا وصال ہوا تو پورا نون لیگ کی طرف سے ایک وفد گیا، پھر شہباز شریف کی جانب سے خط بھی لکھا گیا حافظ صاحب کو جس میں انہوں نے تعزیت کی اور اپنے افسوس کا اظہار کیا انہوں نے. جبکہ اس کے برعکس حکومت کی جانب سے کوئی منسٹر نہیں، کوئی گورنر نہیں، کوئی وزیر اعلیٰ، کوئی کچھ نہیں، صرف ایک کی کہ سوشل میڈیا کی حد تک انہوں نے ایک کی پوائنٹ کے طور پہ انہوں نے شاید حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ جنہوں نے پہلے دھرنے میں اٹھایا، دوسرے دھرنے میں بعد میں وہ حل کر لیں گے اور ہم بڑی ذمہ. لیکن یہ حکومت بالکل ایک رانگ وے کی طرف ان کی تھنکنگ ہے. ایسا کچھ پاسبل نہیں ہے، نہ ایسا ہوگا. ان کے مقاصد کچھ اور ہے، ان کا معاملہ کچھ اور ہے. یہ دنیاوی مسئلہ نہیں، آپ کا سب کا ہر بندہ سپورٹ کرے گا، اس لیے کہ ریاست نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے. انہوں نے ریاست کو ٹائم دیا، ریاست نے وقت لیا، انہوں نے ٹائم دیا، بیٹھے ہیں پرامن طریقے سے. اب ریاست اس پہ نہیں کر رہی ہے، اس کے اوپر یہ اپنا ایکشن دیتے ہیں تو پھر لوگ سپورٹ کریں گے. دوسری طرف حکومت نے ایک اور ٹیکسی جو پہلے کی طرح ان کے جو کارکن تھے ان کی لسٹیں وغیرہ بنانی شروع کر دی سب کچھ. تو کارکنوں کو پتہ ہے
کہ حکومت نے کیا کرنا ہے, کیا لاہے عمل اپنانا جس کے اگینسٹ وہ بھی اپنی ساری اسٹریٹجی کو ترتیب بہت دیے ہوئے شکریہ. حکومت یہی ہے کہ ٹیسٹر لگانے کی بجائے ان سے مل کے مذاکرات کرے, لیکن پھر بھی یہ ہے کہ 16 فروری کے بعد 17 فروری آئے گی, پھر آگے دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. لیکن امتحان پھر بھی تحریک لبیک کے جو ینگ سربراہ ہیں حافظ سعد حسین رضوی, انہی کا ہے کہ وہ اس تحریک کو کس طرح لے کر چلتے ہیں. اور ریاست تو فی الحال ڈیئر ٹیکٹس ہی استعمال کر رہی ہے, اور جہاں تک 4th شیڈول میں شامل کرنے کا سلسلہ ہے تو یہ بھی کچھ مشیران ایسے ہیں جو اس طرح کے مشورے دیتے ہیں کہ آپ یہ اقدام کریں, لیکن وہ نقصان بہرحال ریاست کا ہوتا ہے. اور یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ یہ 22 کروڑ عوام کا مسئلہ بن جائے گا, اور اس مسئلے کو خوش اسلوبی سے ہی حل ہونا چاہیے.